बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। सुबह का टाइम है, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी प्यारी सी रूटीन का आगाज़। और यहाँ पे मैंने ये जो बिल्ली है इसको खाना दिया है और इसके खाना खाने के बाद देखिए इसका पेट फुल हुआ है तो कैसे मज़े से खेल रहा है। तो इतना अच्छा खेल रहा था तो मैंने कहा चले इसकी ना वीडियो बना लेते हैं और मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था ये खेलते हुए। तो वाकई कहते हैं चाहे इंसान हो या जानवर, जब उसका पेट फुल होता है तो वो अपनी खुशी का इज़हार ऐसे ही करता है और अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करता है। और इसने खाना खाया और खूब मज़े से यहाँ पे खेला और कभी इधर भाग रहा था और कभी उधर भाग रहा था। और इसकी खुशी का इंतहा देखें। इंसान भी जब खुश होता है तो ऐसे ही अपनी किसी ना किसी तरीके से खुशी का इज़हार करता है और इसकी खुशी का इज़हार इस तरह खेल खेल कर था। परिंदों को भी मैंने दाना और पानी डाल दिया था और फिर बबलू को और इस बिल्ली को भी खाना दिया है। बबलू तो खाना खा के सो गया था और ये काली वाली बिल्ली ने खूब खेला है। साथ ही मैंने पौधों को पानी दिया है। अब अंदर आ गई हूँ और अब बाकी घर के कामों की रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ। और सुबह सुबह का टाइम है तो नाश्ते के बाद बर्तन मैंने धो लिए थे। अब ये बाज़ार से फ़्रेश सब्ज़ी आई हुई थी और इसे धोऊंगी। और अब आज खाने में बनेगी भिंडी और आलूओं पे इतनी मिट्टी थी ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। वो मैंने सबसे पहले आलूओं को धोया है और ये खुश्क होंगे तो इसको इनकी टोकरी में रखेंगे। और सुबह का नाश्ता बनाया था तो अभी चूल्हा भी साफ़ करना है। सिर्फ अभी मैंने किचन में आके बर्तन धो के रखे हैं। थोड़े से बर्तन अभी पड़े हैं वो भी साथ साथ धोती जाऊँगी। अभी मैंने काम स्टार्ट ही किया है घर का और अभी काम एक ख़त्म ही नहीं हुआ था किचन को साफ़ सुथराई करने का। तो मुझे आर्डर आ गया दूसरा कि हमारे लिए चिप्स बनाएं और साथ बनेगी चाय। तो मैंने कहा अभी ज़रा ठहर के बना लेती हूँ। तो फिर मैंने कहा चले अभी मैं किचन में हूँ तो जल्दी से ये भी बना देती हूँ चिप्स और चाय, इस तरह फ़ारग हो जाऊँगी। कभी कभी बच्चे नाश्ता नहीं करते तो फिर उनका दिल होता है कि वो चिप्स वगैरह खाएँ या कोई और उनकी पसंद की चीज़ हो तो फिर वो बना देती हूँ। चलो कुछ ना कुछ वो खा तो लेती हैं। तो फिर जल्दी से मैंने सारे काम छोड़े और फिंगर चिप्स काटे हैं और अब इन्हें मैं फ्राई करके तो साथ चाय भी बना लूँगी और बच्चे आके आराम से ये खा भी लें। और साथ ही मैंने सब्ज़ी भी धो ली है। अब बारी आती है किचन की सफाई की। दोनों काम साथ साथ कर देते हैं कि जल्दी से किचन से फारिग हो जाऊँ। ये मैं आपके साथ डेली रूटीन शेयर कर रही हूँ। मैं अपना रोज़ाना घर का काम इसी तरह करती हूँ। एक काम कर रही हूँ तो साथ साथ दूसरे काम भी साथ साथ निपटाती रहती हूँ। इस तरह बहुत सा काम एक वक्त में हो जाता है। आप भी कोशिश करें कि आप जब किचन में काम कर रही हैं तो बाकी जो काम हैं किचन की बर्तन वगैरह धोना और या चीज़ें समेटना वो भी साथ साथ कर लें। अब सब्ज़ियाँ मैंने धो के रख ली थी और आलू भी मैंने खुश्क करने के लिए टोकरी में डाल के रख दिए हैं। अब बारी आती है चूल्हे की सफाई की तो चूल्हे को भी साफ़ कर लेते हैं। तवा भी मैं डेली धोती हूँ तो जो थोड़े से बर्तन हैं वो भी मैंने कहा साथ साथ धो के रख लेती हूँ। उतनी देर में इधर हमारे चिप्स भी बनते जाएंगे, साथ साथ मैं चिप्स को भी हिलाती जाऊँगी। एक तीर दो शिकार। तो ये है हमारे डेली रूटीन का काम जो मैं इस तरह करती हूँ। अगर इस तरह ना करें तो फिर हम सारा दिन ही हमारा किचन में लग जाएगा और वैसे भी पूरा दिन में बहुत सारे काम होते हैं। तो कोशिश करनी चाहिए कि इंसान को कि अपने अंदर सुस्ती ना लाएं और बस जब आप किसी काम का इरादा करें तो फ़ौरन उसे कर लें तो फिर वो टाइम पे हो जाता है। अगर हम टाल मटोल करेंगे अभी करेंगे सुस्ती होगी और काम भी हमारा लेट होगा और पूरा दिन हम एक दो ही काम कर सकते हैं। इसलिए मेरी कोशिश होती है कि जब मैं काम करना स्टार्ट करती हूँ तो एक काम के साथ बहुत सारे काम साथ स्टार्ट कर देती हूँ। एक वक्त में 3-4 काम मेरे साथ ही हो जाते हैं। अब देख लें आप, उधर मैंने बर्तन भी धोए और सब्जियां भी धो ली हैं, तवा वगैरह भी धो लिया है। अब चाय भी रख दी है मैंने साथ चूल्हे पे और साथ ही ये चूल्हा भी जो जला हुआ है गंदा हुआ था इसको भी साफ़ कर दूँगी। उतनी देर में हमारे चिप्स भी बन जाएंगे और चाय भी तैयार हो जाएगी।
اور جب چائے اور چپس تیار ہو جائیں گے تو اس کے بعد باقی گھر کے کام کروں گی. بس اسی طرح کچن میں تقریباً میرا روزانہ 1-1.5 گھنٹہ لگ ہی جاتا ہے اچھی طرح تمام کام کرتے کرتے. انسان کا سب سے بڑا کام کچن میں ہی ہوتا ہے اور اس کو ہم اگر مینیج کر لیں تو بڑی ہی آسانی ہی رہتی ہے. اگر ہم کچن کو گندا رکھیں گے تو کچن میں کام کرنے کا مزہ بھی نہیں آتا. اس لیے کوشش کرتی ہوں کہ کچن کو صاف کروں تاکہ جب میں یہاں پہ آؤں تو پرسکون ماحول ہو اور آرام سے کام کر لیں. اگر کچن گندا ہو تو کام کرنے کا دل نہیں کرتا، اس لیے میں کوشش کرتی ہوں کہ کچن کو صاف ستھرا رکھوں. چلیں جی، باتوں باتوں میں ہمارا ہو گیا ہے کچن بھی صاف. ایک سائڈ چولہے کی میں نے صاف کر لیا ہے. گیلا کپڑا کر کے 2-3 دفعہ میں چولہے کو صاف کرتی ہوں تاکہ اچھی طرح چولہا صاف ہو جائے. دیکھیں گے اس میں چمک بھی پیدا ہو گیا ہے. اتنی دیر میں چائے کا پانی بھی ابل رہا ہے. اب اچھی طرح چولہا میں نے صاف کر لوں گی تو پھر پانی میں پتی ڈالتی ہوں. اور آپ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ بھی اسی طرح کرتی ہیں. جب آپ کچن میں آتی ہیں یا کوئی بھی کام شروع کرتی ہیں تو اس کے ساتھ 2-3 کام کر لیتی ہیں تو اس طرح کام بھی جلدی نپٹ جاتے ہیں. مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. اور ساتھ ساتھ میں جس کپڑے سے چولہا صاف کر رہی ہوں اس کو بھی اچھی طرح دھو کے رکھ دوں گی خشک ہونے کے لیے. اتنی دیر میں یہ چپس بھی تیار ہو گئے. ان کو اچھی طرح ہلاتے ہیں تو ادھر جی پانی ہمارا گر جا رہا ہے اور اس کو میں پکڑ رہی ہوں کہ چاہے نیچے نہ گر جائے. تو چپس ابھی تھوڑی دیر اور ہے اور اب میں نے پتی بھی ڈال دی ہے. چائے بہت ہی مزے کی بنی تھی. چینی پتی ڈال کر اس کو میں نے خوب پکایا اور ساتھ میں لے جی یہ جو ہے نا چائے بننے کو تیار ہی نہیں ہے. یہ تو کہہ رہی ہے کہ میں نے گر کے جانا ہے. بڑی مشکل سے میں نے اس کو پکڑا ہے کہ یہ کہیں گر نہ جائے. اور یہ چھوٹا ساسپین ہے نا تو اکثر اس میں سے چائے یہ سائڈ سے نا ہل کے نیچے ہو جاتا ہے اور کاوا وغیرہ یا دودھ رکھا ہو تو وہ گر جاتا ہے. تو بڑی احتیاط کے ساتھ اس چھوٹے ساسپین میں چائے بناتی ہوں میں. ادھر ہمارے دیکھیں جی مزیدار ڈھیروں ڈھیر چپس تیار ہو گئے ہیں. تو ساتھ ہی اب پتی بھی میں نے اچھی طرح چائے کی پکا لیا. جب پتی ڈال کے خوب اچھی طرح اس کو پکا کے دودھ ڈالے نا تو بہت ہی مزے کی بنتی ہے. تو مجھے یاد ہی نہیں رہا تھوڑی سی اس میں الائچی بھی ڈال دیتی تو اور ہی مزے کی بنتی چائے. تو اب اس کے اوپر ڈالیں گے فنگر چپس کے اوپر چاٹ مسالہ. یہ ہے بچوں کی فیوریٹ ڈش. اور ساتھ چائے میں نے 2 کپ بنائی تھی. 1 کپ میں نے دے دیا تھا بچے کو اور دوسرا میں نے خود لے لیا تھا. سب نے مل کر چپس انجوائے کیے اور بچے بڑے خوش ہوئے تھے کہ ہمیں بہت زیادہ چپس بھی مل گئے. اس طرح بچوں کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا خیال رکھنا چاہیے. کل کو یہ بڑے ہو جائیں گے تو یہ ان کی یادیں ہیں جو ہم ان کے ساتھ اگر اچھا سلوک رکھیں گے تو وہ ہمیشہ یاد رکھیں گے کہ ہمارا بچپن کیسا گزرا. تو میں کوشش کرتی ہوں کہ بچوں کی چھوٹی چھوٹی جو خواہشات ہوتی ہیں معصوم سی ان کو پورا کروں اور ان کو خوش رکھوں. اور ساتھ ساتھ بچوں کا بے جا لاڈ پیار بھی نہیں کرنا چاہیے کہ وہ بچے بگڑ جائیں. بس درمیانہ سا رویہ اختیار رکھنا چاہیے کہ بچے خوش بھی رہیں اور ساتھ ساتھ ان کو کسی چیز کی کمی بھی نہ ہو. تو ادھر جی باتوں باتوں میں نے چولہا بھی صاف کر لیا ہے جس سائڈ پہ میں نے چپس بنائے تھے. اور اب میں سارا کچن صاف کرتی ہوں. یہ میری ڈیلی روٹین ہے. میں روزانہ صبح اٹھ کے اپنی کچن کو اس طرح سب سے پہلے صاف کرتی ہوں، پھر باقی گھر کی صفائی ستھرائی کرتی ہوں. یہاں پہ سائڈ پہ آئل لگ کے تھوڑا سا کالا ہوا تھا تو یہ لوہے کی کچی میں نے کچن کی شیلف صاف کرنے کے لیے رکھی ہوئی ہے تو اس پہ تھوڑا سا لگایا ہے صابن برتن دھونے والا. اب اس کے ساتھ اچھی طرح رگڑ کے صاف کر دوں گی. تو یہ دیکھیں وہ کونے میں بالکل نا میل سی جم جاتی ہے تو میں اس کو ہمیشہ لوہے کی کوچی کے ساتھ اچھی طرح رگڑ کے صاف کرتی ہوں تو یہ صاف ہو جاتا ہے. تو کچن کو ہفتے میں 1 دفعہ اس طرح ضرور صاف کرنا چاہیے. اگر ہم صاف نہیں کریں گے تو یہ گندا ہو جاتا ہے. لوہے کی کوچی کے ساتھ یہ میں ہفتے میں پورے کچن کی شیلفوں کو اس طرح ضرور کرتی ہوں صاف، ورنہ تو کپڑے کے ساتھ ڈیلی کچن صاف کی شیلفیں صاف ہوتی ہی رہتی ہیں. تو اس طرح پھر ہمیں زیادہ محنت بھی نہیں کرنی پڑتی. ہلکا سا ہاتھ لگاتے ہیں تو کچن صاف ہو جاتا ہے اور تمام چیزوں کو مینیج کر کے رکھا ہوا ہے. تو ادھر کچن میں نے صاف کر لیا تھا، بچوں کو چپس دے دیے تھے. تو یہ دیکھیں جی یہ آئل کافی چپس میں سے نکل رہا ہے تو میں نے کہا تھوڑے سا میں چائے کے ساتھ میں بھی چپس کھاتی ہوں تو بچے بڑے خوش ہو کے کھا رہے ہیں تو میں نے کہا چلے میں بھی انجوائے کرتی ہوں اور ساتھ دیکھتی ہوں تھوڑا سا ٹی وی اور ریسٹ ہو جائے گا.
تو آپ کو اگر آج کا بلاگ پسند آئے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور اپنے فرینڈ اور فیملی میں بھی شیئر کیجیے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ میری بھرپور سپورٹ کریں گے۔ چلے میں اب چائے پیتی ہوں، ملوں گی کل آپ کو نئے بلاگ میں، نئے انداز میں، نئے ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ اور مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہنستے مسکراتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں اور دوسروں میں بھی خوشیاں بانٹیں اور آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ حافظ۔